ترقی روشنی مل گئی آپ کو یہاں سے وہاں تک کالے بھٹے مل گئے تو یہ تبدیلی آئے گا تو وہ کیسے نکل کر آئیں گے بند باندھنے کی تو کوشش کی جا رہی ہے اب عورت مارچ ہوا تو کیا ہنگامے مچے گئے لیکن کیا بند باندھ کے رک جائے گا وہ نہیں ہوگا کیونکہ جو ایک سفر شروع ہو چکا ہے جو 1819 سے شروع ہو گیا تھا وہ آگے تو بڑھ رہا ہے سوسائٹی اسٹیٹک نہیں ہوگی آگے پیچھے تو ہو سکتی ہے لیکن اگر خواتین جس طرح نکلی ہے وہ ضرور باہر آئے گا ان کا ٹیلنٹ صرف ایک آپ نے جو دکھایا اس میں جو مجھے کلچرل ڈائیورسٹی نظر آ رہی تھی کہ تین ڈانسر دکھائے اور تینوں الگ الگ اس کے تھے پہلی دفعہ ہمیں بھارت نائٹم اور دوسرا بھی نظر آیا اور تیسرا تو اتنا ہوتا ہے کہ کراچی میں اس وقت اتنی تھی ابھی تو ہمیں کتب کو ہی جان رہے ہوتے ہیں یا سن لیا یا دیکھ لیا یا فلموں سے پتہ چل گیا لیکن اور کا تو پتہ ہی نہیں تھا ان کا آپ نے دکھایا گھنشیام ان کا کیا خوبصورت وہ خاتون ڈانسر ہوں گی کس ایج میں اور اتنا خوبصورت میں نے بہت عرصے بعد میٹروفون میں بچپن میں تو بالکل یہاں پر پرفارمنسز ہوتے تھے تو تھینک یو بھائی ہم جب یونیورسٹی میں تھے کوئی تھی لڑکیاں برقع نہیں ہوتی تھیں آج اب کراچی یونیورسٹی میں گئی آپ کو یہاں سے وہاں تک کالے برقع نہیں ہوتے تو یہ تبدیلی آئے گا تو وہ کیسے نکل کر آئیں گے کہ بند باندھنے کی تو کوشش کی جا رہی ہے اب عورت مارچ ہوا تو کیا ہنگامے مچے گئے لیکن کیا بند باندھ کے رک جائے گا وہ نہیں ہوگا کیونکہ جو ایک سفر شروع ہو چکا ہے جو 1819 سے شروع ہو گیا تھا وہ آگے تو بڑھ رہا ہے سوسائٹی اسٹیٹک نہیں ہوگی آگے پیچھے تو ہو سکتی ہے لیکن اگر خواتین جس طرح نکلی ہے وہ ضرور باہر آئے گا ان کا ٹیلنٹ صرف ایک آپ نے جو دکھایا اس میں جو مجھے کلچرل ڈائیورسٹی نظر آ رہی تھی تین ڈانسر دکھائے اور تینوں الگ الگ اس کے تھے پہلی دفعہ ہمیں بھارت نائٹم اور دوسرا بھی نظر آیا اور تیسرا تو اتنا ہوتا ہے کہ کراچی میں اس وقت اتنی تھی ابھی تو ہمیں کتب کو ہی جان رہے ہوتے ہیں یا سن لیا یا دیکھ لیا یا فلموں سے پتہ چل گیا لیکن اور کا تو پتہ ہی نہیں تھا ان کا آپ نے دکھایا گھنشیام ان کا کیا خوبصورت وہ خاتون ڈانسر ہوں گی کس ایج میں اور اتنا خوبصورت میں نے بہت عرصے بعد میٹروفون میں بچپن میں تو بالکل یہاں پر پرفارمنسز ہوتے تھے تو تھینک یو